بسم اللہ الرحمن الرحیم، آن لائن معلومات یوٹیوب چینل میں خوش آمدید فرینڈز۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آ جائے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریے گا، چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا، شکریہ۔ اب چلتے اپنی ویڈیو کی جانب۔ پشاور زلمی کا پی ایس ایل 3 کے پہلے میچ میں خطرناک ترین ٹیم میدان میں اتارنے کا فیصلہ۔ کون سے 11 کھلاڑی شامل ہوں گے؟ ممکنہ 11 کھلاڑیوں کے نام جانیے اس ویڈیو میں۔ خطرناک 11 کھلاڑی میں نمبر 1 پر ہے کامران اکمل، جو کہ وکٹ کیپنگ کے فرائض بھی سر انجام دیں گے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ ہے بنگلہ دیش کے مایناز اوپنر بیٹسمین تمیم اقبال۔ تیسرے نمبر پر جو کھلاڑی ہے وہ ہے پاکستان کے محمد حفیظ، جو کہ ون ڈاؤن پوزیشن پر پاکستان کے لیے بھی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، جبکہ اوپننگ پوزیشن پر بھی بہترین بلے بازی کر چکے ہیں۔ اس کے بعد ہے حارث سہیل، پاکستان کا نیا ٹیلنٹ حارث سہیل، جو کہ کئی مواقع پہ پاکستان کی نمائندگی بھی کر چکے ہیں۔ اس کے بعد ہے ڈیرن براؤ کی بیٹنگ کا تو کوئی مول نہیں، کیونکہ وہ جس طرح کی ہٹنگ کرتے ہیں تو وہ اپوزٹ ٹیم کی بینڈ بجا دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہے سعد نسیم، یہ بھی پاکستان کے ایک نئے کھلاڑی ہے، یوتھ ہے، جو کہ پاکستان کی ٹیم میں شامل ہو سکتے ہیں عنقریب۔ کپتان ڈیرن سیمی، جس کی کپتانی میں پاکستان پی ایس ایل 2 پشاور زلمی نے جیتا تھا۔ وہاب ریاض پاکستان کے فاسٹ بولر، جو کہ پی ایس ایل 3 میں پشاور زلمی کا حصہ ہوں گے۔ حسن علی آئی سی سی چیمپئن ٹرافی کے بہترین بولر قرار دیے گئے تھے، جبکہ پی ایس ایل 3 میں وہ پشاور زلمی کی جانب سے کھیلیں گے۔ کرس جارڈن، یہ ہے انگلینڈ کے کھلاڑی، جو کہ پاکستان کے لیے پی ایس ایل 3 میں پاکستان کے ٹیم پشاور زلمی کے لیے خدمات سر انجام دیں گے۔ محمد اصغر، بہترین لیفٹ آرم اسپنر محمد اصغر۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا، شکریہ۔